محکم گژھ انسانس منز بہ چھ درام کنس سیت یہ چھ بہ تن من دن اگر میں پیجس پہ گیس سون کھانا ان پڑھ بیم حال حال بڑ عہد ہنورس آئے دن تم خاطر تہ مبارکباد پیش کر فاروق چیچی صاحب اعجاز راجا صاحب سٹرنس پہ کور مے تس فون مے دس سیدھے اس دس جو ہم نے اپنی گزارشات ڈالی تھی مختلف پارٹیز نے اس کے تھوڑا اگینسٹ آ گیا تو آپ نے سنا ہوگا کہ ہمارے صدر صاحب نے بھی اس پرپوزل کو ریجیکٹ کیا ہے وہ این سی والوں کی طرح یہ نہیں کیا کہ اندر جب دیکھیے یہ اپنی پارٹی ایک کنونشن کرنا چاہتی ہے ہندوارہ میں تو اسی سلسلے میں جو ذمہ وار لوگ ہیں وہ رشید صاحب کی قیادت میں انہوں نے ہم نے یہاں پر آج انہوں نے بلوائے تھے اس میں کپواڑہ کے زوما جو ہے ڈسٹرکٹ کے ذمہ وار لوگ ہیں وہ بھی آج آئے تھے تو اس پر اصلاح مشورہ ہم نے کیا کہ ہمارے قائد جو ہیں جناب سعید الطاف بخاری صاحب وہ ہندوارہ میں ایک آگے سے ایک کنونشن میں حصہ لیں گے تو اسی نسبت میں ہماری تیاری کرنے کے لیے ہم نے یہ اپنے ورکرز کو بلایا تھا وہ آپ نے دیکھا ہمارے صدر صاحب جو ہیں جناب سعید محمد الطاف بخاری صاحب نے اپنا ریئیکشن پارٹی کا دے دیا کہ وہ ایکسیپٹیبل اس لیے نہیں ہے کہ پاپولیشن بیس انہوں نے نہیں بنایا ہے جموں کشمیر میں 6 سیٹیں جو ہیں وہ جموں کو دی ہیں اور 1 سیٹ جو ہے وہ کشمیر کو دی ہے تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا ریجنل امبیلنس ہونے کے خطرات ہیں اس لیے ہم نے ہماری پارٹی کے صدر نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے ان ایکسیپٹیبل مانا ہے اور اس پر اپنا ریئیکشن دے دیا ہے آلریڈی انہوں نے دیکھیے یار اب ہم پی اے جی ڈی کے سسٹم کو دیکھ کر آپ عوام باخبر ہے یہ وہی پی اے جی ڈی ہے جب بنی تھی تو کہا تھا 370 جو ہے وہ واپس لائیں گے اور 35 سے واپس لائیں گے اور ڈی ڈی سی کا الیکشن لڑا لوگوں نے اس کے بعد کیا ہوا وہ آپ کے سامنے ہے آج بھی جو ریئیکشن دیا گیا جب یہ ہم نے جب کہا کہ لوگوں کی خواہش تھی کہ اسسٹنٹ ممبر جو ہیں پارلیمنٹ ممبر وہ بیٹھیں اور اپنے جموں کشمیر کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں ان کو لوگوں نے ووٹ دے کے بنایا ہے تو وہ بیٹھے نہیں انہوں نے بائیک آٹ کیا آج اچانک وہ لاسٹ میٹنگ میں گئے تو ڈاکٹر جتندر صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دے دیا اس نے کہا کہ نیشنل کانفرنس والے جو ہیں وہ تسلیم کرتے ہیں انہوں نے ایکسیپٹ کر دیا یہ پرپوزل لیکن عمر صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا کہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے پھر پی ایچ جی ڈی کی میٹنگ ہوگی ہم پی ایچ جی ڈی کا کیا کول اور فیل میں کتنا تضاد ہے اور آگے کیا کرنے جا رہے ہیں وہ تو وہاں ہی فیصلہ کرے گی
जम्मू के बाद अब किश्तवाड़ में भी। जी हाँ, ग्रिल चिकन, स्टीम्ड मोमोज और बिरयानी के साथ साथ कई लजीज आइटम्स का मजा लीजिए। नेस्केफ, पिज्जा, सैंडविच और आइसक्रीम भी दस्तियाब। फूड ब्लूम कैफे एंड बारबेक्यू, नजदीक हाईटेक कार वॉश, शालीमार ग्लास हाउस, मालीपेट, किश्तवाड़।